लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मुज़म्मिल फारूक। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी उन तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो हमारे चैनल पर नए हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानब। आज हम आपको इससे पिछली वीडियो में बता चुके हैं कि सदर प्यूटन ने सरकारी मुलाजमीन से खिताब करते हुए कहा कि अगर किसी भी मुल्क ने यूक्रेन को फलाही जून बनाया तो उसे जंग में बराह रास्त शरीक समझा जाएगा और हम ये समझेंगे कि वह मुल्क रूस के साथ जंग कर रहा है, तो फिर रूस को जंग में जंगी तरीके से जवाब देगा। साथ ही उन्होंने ये कहा कि मुल्क में मार्शल लॉ लगाने का उनका कोई इरादा नहीं है। रूस पर आयद पाबंदियां ऐलान जंग जैसा है। हम यूक्रेन की जानिब से मुहलिक हथियारों के उसूल की ख्वाहिश का खात्मा चाहते हैं। हम चाहते हैं कि यूक्रेन तक वो वार मशीनरी ना पहुंचे जो कल को रशिया के खिलाफ इस्तेमाल की जा सके। मार्शल लॉ के हवाले से उन्होंने कहा कि ये इंतहाई कदम है और मुझे नहीं लगता कि सूरत हाल ऐसी है कि जिसमें ये कदम उठाना पड़े, क्योंकि रूस में ये अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि वहाँ मार्शल लॉ लग जाएगा। तो उसमें सदर प्यूटन ने मार्शल लॉ के हवाले से एक अहम तरीन बयान जारी कर दिया है। रूस ने अपनी कौमी एयरलाइंस की तमाम बैन अवी परवाजें 8 मार्च के बाद से मनसूख कर दी हैं और ये गालिबन जवाब है उसके ऊपर लगने वाली पाबंदियों का, क्योंकि कहा जा रहा है कि बरतानिया, अमेरिका, कनाडा ने रूस को अपनी फिजाई हदूद में दाखिले से पाबंदी लगा दी है। रूस का इकदाम शायद इन्हीं पाबंदियों का जवाब है। अपनी एयरलाइंस को उड़ाना ही बंद कर दिया है। एक और खबर आई है, अमेरिका से सोर्सेज कह रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिकी सफीर ने दावा किया है कि रूसी फौजी यूक्रेन के एक और जौहरी प्लांट की जानब पेशकदमी कर रहे हैं और उसके बहुत ही करीब पहुंच चुके हैं। ये उन्होंने कहा कि रूसी फौजी यूक्रेन की दूसरी सबसे बड़ी जौहरी तनसीबात में से 20 मील दूर हैं और उसके करीब पहुंच गए हैं। उनका इशारा था कि तकरीबन 200 मील जनूब में वाक़े जो ज़ूक्रैंक स्टेशन पावर की तरफ कि वहाँ पे अब रूसी फौज बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। 2 पावर प्लांट वो पहले ही ले चुके हैं एटमी, और ये भी वो ले जाएंगे तो आधे से ज़्यादा एटमी पावर प्लांट जो हैं यूक्रेन के कंट्रोल में आ जाएंगे। बराह रास्त रशिया के यूक्रेनी सदर ने एक और बात की है। उन्होंने कहा कि यूक्रेन खत्म हो गया ना तो फिर यूरोप का भी खात्मा हो जाएगा। उन्होंने कहा कि ये एक आगाज है, रूस के अज़ाइम ठीक नहीं है, वो दोबारा से यूनियन बनना चाहता है और अगर उसने ये किया तो वो फिर और आगे बढ़ेगा। यूक्रेन को खत्म करने के बाद वो नहीं रुकेगा। उन्होंने ये भी कहा कि इत्तेहादी क़यादत नो फ्लाई जोन का इतलाक करने से इनकार करके यूक्रेन के शहरियों और देहातियों पर मजीद बमबारी के लिए ग्रीन सिग्नल दिया है और रूस ऐसा कर रहा है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने यह कहा कि यूक्रेन वक्त के साथ साथ रूस से जंग जीत सकता है, यानी वो ये चाहते हैं कि यूक्रेन पूरा तबाह हो जाए और रूस जंग लड़ता रहे। रूस जंग लड़ता रहे और अमेरिका ने इस लंबी जंग का फायदा उठाए, रूस को इंगेज करे और यूरोप तक जाने वाली सप्लाइयां बंद कर दे। इसमें अमेरिका को फायदा ये है कि अगर रूस जो तेल और गैस यूरोप को जा रही है अगर वो बंद हो जाए तो फिर अमेरिका के लिए मार्केट खुलेगी। फिर अमेरिका अपनी हर चीज़ महंगे दामों में पहुंचाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाएगा, क्योंकि यूरोप को एनर्जी हर हाल में चाहिए और एनर्जी जो है वो उनके पास
1 مہینے کی تقریباً غالباً ہے، اس کے بعد ان کا انحصار اپنے ذرائع کے اوپر ہوگا، اور دیگر کچھ ذرائع ہیں اس کے حوالے سے ہم آپ کو رپورٹ دیتے ہیں کہ یوکرین وقت کے ساتھ ساتھ کیسے جیتے گا، ویسے ہی جیتے گا جیسے وقت کے ساتھ ساتھ افغان فورسز جیت رہی تھی، جیسے وقت کے ساتھ ساتھ امریکہ کو شکست ہوئی ہے۔ افغانستان میں یہ جتنا وقت لگے گا رشیا اتنا ہی گھستا چلا جائے گا۔ روس نے کہا کہ یوکرین میں امریکی تربیت یافتہ دولت اسلامیہ کے جنگجو لڑ رہے ہیں۔ روس پہلے بھی یہ دعویٰ کرتا رہا ہے کہ داعش جو ہے امریکہ کی ایک پالی ہوئی تنظیم ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ داعش کو امریکہ نے ٹرینڈ کیا ہے اپنے مقاصد کے لیے، اور وہ امریکہ ایجنٹس کے لیے کام کرتا ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ یوکرین کے فوجیوں کے شانہ بشانہ داعش کے دولت اسلامیہ کے جنگجو جو ہیں وہ لڑ رہے ہیں روسی فوجیوں کے خلاف، اور انہیں امریکہ نے 2021 کے آخر میں شامی جمہوری فورسز کی کردوم میں غیر قانونی مسلح گروہوں کے قید خانوں سے آزاد کر دیا ہے، یعنی ان کو وہاں سے رہا کر کے یہاں پہنچایا گیا ہے اور اب انہیں استعمال کیا جا رہا ہے۔ روس کے خلاف یوکرین کے محاذ کے اوپر یہ روس کا دعویٰ ہے، ہو سکتا ہے کہ اس میں صداقت ہو۔ اب یہ ایک رپورٹ ہے، دنیا بھر کے میڈیا کے اوپر چھپ بھی رہی ہے اور اس کے اندر حقائق موجود ہیں، اور ہم نے اس کے اوپر خود بھی ریسرچ کی ہے۔ بی بی سی نے بھی اس پر کام کیا ہے کہ یوکرین میں روس کے حملے کے باعث جرمنی تک جو گیس پائپ لائن کے منصوبے کا عمل رک گیا ہے، جس کے باعث یورپ میں گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ جرمنی کو لے کر ایک بہت امپورٹنٹ خبر ہے میرے پاس، میں ایک اور ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، اس میں کچھ میپس تیار کرنے پڑیں گے، میں بتاؤں گا کہ ایکچولی جرمنی سے امریکہ کو اور یورپ کو کس قسم کی شکایات ہیں، اور جرمنی کو مغربی اتحاد سے کس طرح کی شکایات ہیں۔ وہاں یہ ایک ایسا ملک ہے جو ان کو کھٹکتا ہے، جن کا وہ اتحادی ہے، وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔ لیکن یہ خبر کیا ہے؟ روس یوکرین جنگ شروع ہونے کے بعد ہی عالمی سطح پر تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، اور اس کے اثرات ساری دنیا پہ آ رہے ہیں۔ یورپی یونین میں شامل ممالک تیل کی درآمد کا 1/4 یعنی 25% تیل یورپی یونین کے جو ملک ہیں وہ روس سے لیتے ہیں، 50% گیس وہ روس سے لیتے ہیں۔ ان اعداد و شمار کو سامنے رکھتے ہوئے ان خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ عالمی طاقتوں کی جانب سے روس کے خلاف اٹھائے گئے اقدامات کے جواب میں روس اپنے تیل اور گیس کی سپلائی کو محدود کر سکتا ہے۔ دیکھیں، ایک دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، اس میں روس تقریباً 40% یورپی یونین کو گیس دے رہا ہے، 25% ان کو تیل دے رہا ہے، اور تقریباً جو ان کی انرجی کی ضروریات ہیں ان کی 60% سے زیادہ وہ پوری کر رہا ہے۔ باقی جو ضروریات ہیں وہ کہیں ناروے پوری کرتے ہیں، دنیا کے مختلف ایریاز سے وہ اپنی ضروریات پوری کرتا ہے۔ یورپی یونین کے لوگ کیونکہ وہاں پہ انڈسٹری بہت زیادہ ہیں، اور انڈسٹری کے لیے آپ کو انرجی چاہیے ہوتی ہے، اور انرجی کے لیے آپ کو گیس کی، پٹرول کی یا تیل کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو روس ایک بہت بڑا سپلائر ہے جو پائپ لائن کے ذریعے سے پہنچاتا ہے۔ پائپ لائن کے ذریعے اخراجات بہت ہی کم ہوتے ہیں اور بڑے آرام سے گیس اور تیل کی سپلائی کر دیتے ہیں، اور یہی سپلائی اگر آپ کو بحری جہازوں کے ذریعے کرنی پڑے یا دیگر ذرائع سے کرنی پڑے تو آپ کو جو کرایہ پڑتا ہے وہ ہی بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اور امریکہ یہ چاہتا ہے کہ روس اور یورپی یونین کے درمیان ایک ایسا جھگڑا ہو جائے، روس کی سپلائی، گیس کی سپلائی بند ہو جائے، اور پھر امریکہ جو ہے میدان میں اترے، اور وہ یہ سپلائی یورپی یونین کو، جس سے ان کی سپلائی مہنگی ہو جائے گی، ان کی پروڈکشن کوسٹ بڑھ جائے گی،
اور چیزیں مہنگی ہو جائیں گی، تو اس حوالے سے یورپ جو ہے وہ بہت ہی مشکل میں آنے والا ہے۔ تو یہ تھی ہمارے پاس آج کی خبریں، پھر انشاءاللہ کسی اور خبر کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک ہمیں اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے آئی جی نیوز۔